हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये नवंबर के महीने के लिए सजिटेरियस सन मून और राइजिंग लोगों के लिए रीडिंग है। टाइम को सेव करने के लिए मैंने जो कार्ड्स हैं वो पहले ही शफल करके इसका स्प्रेड बना दिया है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं मैसेजेस क्या हैं। ऑलरेडी सजिटेरियस जो हैं वो मुश्किल एक सूरत हाल है जो कि काफ़ी लंबे अरसे से चल रही है। शायद ये 1 साल से भी ज़्यादा का अरसा हो जो कि आपकी ज़िंदगी में बहुत ही मुश्किल था और अब आप उसमें से किसी हद तक बाहर आते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये बाहर आना जो है कंसिस्टेंट नहीं है, ठीक है। ये थोड़ी सी सिचुएशन बेहतर होती है फिर रुक जाती है, फिर सिचुएशन बेहतर होती है फिर रुक जाती है। ये इस तरह का सिनेरियो नज़र आ रहा है मुझे यहाँ पे। लेकिन मेंटली आप जो है वो लगता है आपको कि पिछले कुछ अरसे के अंदर ख़ास तौर पे चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल रुक गई हैं। कोई ख़ास किस्म का फ़ैसला है, कोई ख़ास किस्म का डिसीजन है। ये हो सकता है कि कोई कानूनी फ़ैसला हो, कोई लीगल मैटर हो, कोर्ट से रिलेटेड कोई चीज़ हो जो कि जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं और ये फ़ैसला ना हो सकना जो है यही बुनियादी तौर पे इस बात की वजह है कि आप अपने आप को इस टाइम के ऊपर स्टक फ़ील कर रहे हैं। एक सिचुएशन में आप स्टक हैं क्योंकि आप किसी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं, लेकिन उस प्रॉब्लम से निकलने के लिए जो फ़ैसले होना ज़रूरी हैं या जो मामलात को ख़त्म करना ज़रूरी है वो चूँकि फ़ैसला नहीं किया जा रहा या फ़ैसला नहीं हो पा रहा। अगर वाक़तन आप लिटरल मीनिंग में कोर्ट के अंदर हैं तो वो कोर्ट का जैसे डिसीजन जो है वो लेट हो रहा है, तो आप उस वजह से उस डिसीजन के लेट होने की वजह से भी सिचुएशन के अंदर एक दर्जे में फंसे हुए हैं और अब आपको ये समझ नहीं आ रही कि जब तक ये डिसीजन नहीं होता तो तब तक क्या किया जाए, किस तरह से चीज़ों को आगे चलाया जाए। उम्मीद आपको बहुत ज़्यादा है और आपका ये ख़्याल है कि आप इस प्रॉब्लम से सक्सेसफुली निकल जाएंगे। इसमें एक जो इम्पॉर्टेंट फैक्टर है वो ये है कि कहीं बाहर से कोई और पर्सन या कोई और इवेंट या कोई फॉर एग्ज़ाम्पल अगर ये सिनेरियो रिलेशनशिप का है तो कोई और पर्सन है जिसकी आपको आने की उम्मीद है। हो सकता है कि आपकी रिसेंटली उनके साथ काफ़ी अच्छी सारी कम्युनिकेशन हुई हो, काफ़ी ज़्यादा ऑनलाइन कम्युनिकेशन हुई हो और अब आपको उस पर्सन के आने की उम्मीद है लेकिन वो पर्सन क्यों नहीं आ पा रहा या वो उम्मीद क्यों नहीं पूरी हो पा रही, क्योंकि फ़ैसला रहता है। सिमिलरली अगर ये कोई जॉब का मामला है और आपने जॉब से रिज़ाइन करना है तो आपको ऑलरेडी कोई ना कोई नई जॉब की ऑफ़र आपके लिए मौजूद है, लेकिन आप वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं या उस रास्ते के ऊपर चल नहीं पा रहे हैं जो कि नेक्स्ट जॉब की तरफ या नेक्स्ट पर्सन की तरफ आता है, क्योंकि एक फ़ैसला जो है वो होने वाला बाकी है। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस बात की कि आप अपने आप को फेथ आप अपना रखें और जो राइट चीज़ है, जो लीगल चीज़ है, जो मॉरली करेक्ट चीज़ है आप वो करें। क्योंकि कार्ड्स यहाँ पे मुझे ये बता रहे हैं कि आप जैसे इंसान थोड़ा डिसअपॉइंट हो जाता है और नेगेटिविटी में चला जाता है, तो कार्ड्स ये बता रहे हैं कि ये चूँकि पीरियड काफ़ी लंबा हो गया है और आप जैसे मेंटली थक जाते हैं, मॉरली भी थक जाते हैं और आप फिर कोई ऐसा काम करना चाह रहे होते हैं या आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और कोई ऐसा कर जाते हैं जो कि आपके लिए मॉरली करेक्ट नहीं था। सो मॉरली अपने आप को चेक यहाँ पे रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अपना जो गार्ड है या जो अपना चेक एंड बैलेंस है उसको बिल्कुल लूज़ मत होने दें। ये चीज़ आपके लिए लॉन्गर रन के अंदर प्रॉब्लम दे सकती है। समटाइम्स ये होता है कि प्लानिटरी पोजीशंस इस किस्म की होती हैं कि वो आपको मुश्किल में डाल के आपके मॉरल वैल्यूज़ जो हैं वो चेक की जा रही होती हैं और अगर आपकी मोरालिटी में प्रॉब्लम आए या अगर आप अपने आप को कंटेन ना कर पाएँ ट्रू वैल्यू के ऊपर तो चीज़ें मज़ीद फ़र्द ख़राब हो जाती हैं। कम्युनिकेशन आपकी बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है मुझे, ठीक है। ये कम्युनिकेशन रिलेशनशिप के लिए भी हो सकती है, ये कम्युनिकेशन जो है ये जॉब के लिए भी जैसे मैंने पहले कहा हो सकती है। ओवरऑल फाइनेंशियल प्रॉब्लम सच नहीं है, आप ज़हनी तौर पे अपने आप को स्टेबल फील करते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन
ایک جو ایک اسٹیبلٹی کا جو فیکٹر ہے وہ بہرحال مسنگ ہے۔ اب اس ساری سے صورتحال میں فیوچر کیا ہے؟ فیوچر میں دو باتیں ہیں جو کہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ نمبر 1، اپنے آپ کو مورلی آپ کریکٹ رکھیے گا، ورنہ آپ مزید سچویشن کے اندر پھنستے چلے جائیں گے۔ نمبر 2، کوئی ایسا فیکٹر، کوئی ایسی چیز جو ہے وہ موجود ہے، یا یہ کہہ لیں کہ کوئی ایسا لیسن جو ہے جو سیکھنا ضروری ہے، اور جب تک آپ یہ سیکھ نہیں لیں گے یونیورس آپ کو اس پوائنٹ کے اوپر روکے رکھے گی۔ اگر آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جن کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ وہ پہلے بھی اس پوائنٹ پہ سے گزر چکے ہیں، وہ پہلے بھی اس پروسیس میں سے گزر چکے ہیں، اور اگر آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے، یا اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ یہ ہر بار بار میرے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے، تو یقین مانیں کہ کوئی ایسی آپ کی عادت ہے، آپ کا بیہیویئر ہے، آپ کا تھنکنگ پیٹرن ہے، کوئی ایسی بات ہے جو کہ آپ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اور چونکہ وہ تبدیل نہیں ہو رہا اس لیے یونیورس بار بار آپ کو ایک ہی طرح کے سینیریو میں سے گزار رہی ہے۔ ٹھیک ہے، بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ریپیٹڈلی ہمارے جو ریلیشن شپ ہوتے ہیں وہ سکسیسفل جو ہے نہیں ہو رہے ہوتے، اور ہم ایک ہی طرح کے لاسز اٹھا رہے ہوتے ہیں، ہم بار بار ایک ہی طرح کی پین میں سے گزر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی کچھ اسی طرح کا سین جو ہے وہ مجھے نظر آ رہا ہے۔ آپ بہت زیادہ کانشیس ہیں، بہت زیادہ الرٹ ہیں، تھوڑا اپنے موڈ کو بھی قابو میں رکھیے گا۔ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ جو بٹرنس ہے وہ آپ کسی کے اوپر نکال دیں، اور وہ بھی چیز جو ہے وہ ڈسٹربنس کا باعث بنے۔ جو آپ کے لیے اوریکل کارڈز ہیں، یہاں پہ میرے پاس 2 اوریکل، ایک پہلا جو ہے وہ اینجل اوریکل ہے، اور رایا کا اینجل ہے آپ کے لیے۔ اس کارڈ سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ مینٹلی بہت زیادہ سٹریسڈ ہیں بیسیکلی، کیونکہ کارڈ کا میسیج ہے آپ کے لیے یوگا اینڈ ایکسرسائز آر اسینشیل ٹو یور ویل بینگ، پیس آف مائنڈ اینڈ اسپرچول گروتھ رائٹ ناؤ۔ یعنی آپ کو کوئی ایسی ایکسرسائز، یوگا یا کوئی اس قسم کی ایکٹیویٹی میں اپنے آپ کو بیزی رکھنے کی ضرورت ہے، جو کہ آپ کو نہ صرف آپ کی ہیلتھ پرسپیکٹیو سے ضروری ہو، بلکہ مینٹلی آپ کو پرسکون رکھ سکے، اور ایک اسپرچول گروتھ کی بھی ضرورت ہے۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ چانسز بہت زیادہ ہیں کہ آپ فرسٹریٹ ہو جائیں اور آپ کچھ ایسا کر لیں جو کہ مورلی آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ خاص طور پہ یہ سچویشن اینڈ آف دا منتھ تک آ سکتی ہے کہ آپ کو اپنے اوپر بہت زیادہ چیک اینڈ بیلنس رکھنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اور آپ کسی غلط ایکٹیویٹی میں، غلط کہہ لیں یا جو ایکٹیویٹی آپ کو نہیں کرنی چاہیے، آپ نے کسی قسم کی فزیکل ریلیشن شپس ہو سکتے ہیں یہ خاص طور پہ، تو آپ اس کے اندر انوالو ہو سکتے ہیں۔ اس سے آپ کو بچنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اور دوسری یہ بات یہ بھی پاسبل ہو سکتی ہے کہ جب آپ بہت زیادہ ٹینشن میں ہوتے ہیں، اور تو ذہنی بے سکونی جو ہے وہ آپ کو کسی کے ساتھ لڑائی آپ کی ہو سکتی ہے، بدمزگی ہو سکتی ہے، تو اس لیے بہت زیادہ ضرورت ہے کہ آپ اپنے آپ کو کسی نہ کسی یوگا یا ایکسرسائز میں انوالو کریں۔ دوسرا کارڈ بہت ہی زیادہ اچھا ہے اور ہوپ فل ہے، یہ فل مون ان کیپریکون ہے، اور یہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ دا اینڈ آف اے ٹف سائیکل اپروچز، جو آپ کی زندگی کا ایک مشکل یہ فیز چل رہا ہے، جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ کافی عرصے سے چل رہا ہے، یہ اینڈ ہونے جا رہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ٹائم پیریڈ جو ایسوسیٹڈ ہے وہ آبویسلی دسمبر کا اینڈ ہو سکتا ہے۔ سو اوور آل جیسے کہ میں نے کہا کہ نومبر کے مہینے میں یہ سچویشن ابھی تھوڑا پرولونگ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ریزن وہی ہے، آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے کہ کیا ایسی چیز ہے جو مجھے اپنے اندر چینج لانے کی ضرورت ہے۔ وہ میرا بیہیویئر ہے، اپنے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، کوئی تھنکنگ پیٹرن ہے، سوچنے کا انداز ہے اپنے بارے میں، لوگوں کے بارے میں، یا بعض دفعہ ہم لوگوں کو لیوریج بہت زیادہ دے رہے ہوتے ہیں اور پھر لوگ ہمیں یوز کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سو ایسی کوئی بھی بات جو ہے وہ موجود ہے آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو میری آپ کو سجیشن یہ ہوگی کہ بجائے اس کے یہ جو ایک ٹائم پیریڈ ہے ابھی 1 سے زیادہ مہینے کا، جب تک یہ آپ کے فیصلے جو ہیں یہ کمپلیٹ نہیں ہو جاتے، یہ اگر آپ کا کورٹ کا ڈیسیژن ہے تو چانسز زیادہ ہے کہ یہ نومبر کے بعد آئے گا، تو جب تک یہ نہیں معاملہ سیٹل ہو جاتا آپ کو اپنے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو اپنے بیہیویئر پہ، ہیبٹس پہ، اپنے سوچنے کے انداز کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ اب کی بار جب آپ نیا ریلیشن شپ سٹارٹ کرنے جائیں، جو کہ یہاں پہ ایکسپیکٹڈ ہے، فوری طور پہ سٹارٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے،
تو جیسے ہی آپ نیا ریلیشن شپ سٹارٹ کرنے اب جائیں تو آپ وہ والی غلطیاں جو ہیں جو کہ آپ نے پہلے کی ہیں وہ رپیٹ نہ کریں آپ. یہ اصل میں بیسیکلی اس ریڈنگ پہ باٹم لائن ہے. میں اب آپ سے اجازت چاہوں گی. نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. بائے.